नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। साथियों, हमने पिछली नशिस्त में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का किस्सा मुकम्मल किया था। आज हम बयान करेंगे हज़रत ज़ुल्किफ्ल अलैहिस्सलाम का किस्सा। कुरान करीम में जहाँ जहाँ पे इनका जिक्र आया है उसका हम यहाँ पर जिक्र करेंगे। तो ये सिलसिला इंशाअल्लाह ताला इसे ऐसे ही जारी रहेगा। तो आइए आज हम जिक्र करते हैं हज़रत ज़ुल्किफ्ल अलैहिस्सलाम का। अल्लाह ताला ने सूरह अंबिया में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करने के बाद फरमाया, व इस्माईल व इदरीस व ज़ुल्किफ्ल कुल्लु मिनस्साबिरीन व अदखलनाहु फी रहमतिना इन्नहुम मिनस्सालिहीन। और ए नबी, इस्माईल और इदरीस और ज़ुल्किफ्ल को भी याद करो, ये सब सब्र करने वाले थे और हमने उनको अपनी रहमत में दाखिल किया। बिलाशुबा वो सब नेकोकार थे। सूरह स्वाद में भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वाक़े के बाद इरशाद है, और हमारे बंदों इब्राहीम और इसहाक और याकूब को याद करो जो कुव्वत और बसीरत वाले थे। हमने उनको एक सिफ्त ख़ास आखरत के घर की याद से मुमताज़ किया था, और वो हमारे नज़दीक मुंतखब और नेक लोगों में से थे। और इस्माईल और अल-यसा और ज़ुल्किफ्ल को याद करो, वो सब नेक लोगों में से थे। दोस्तों, कुरान मजीद में अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम के साथ और तारीफ़ी कलमात के साथ आपका ज़िक्र करने से मालूम होता है कि ज़ुल्किफ्ल नबी थे, और यही मशहूर है। बाज़ उलमा का कहना है कि आप नबी नहीं थे, बल्कि एक नेक आदमी और इंसाफ पसंद हाकिम थे। अल्लामा इब्न जरीर रहमुल्लाह ने इस मसला में तवक्कुफ़ फरमाया है और किसी पहलू को तरजीह नहीं दी। हज़रत मुजाहिद रहमुल्लाह से रवायत है, उन्होंने फरमाया आप नबी नहीं थे बल्कि नेक आदमी थे। आपने अपनी कौम की रहनुमाई की और उनमें इंसाफ करने की ज़िम्मेदारी उठाई थी, इसीलिए वो ज़ुल्किफ्ल यानी ज़िम्मेदारी उठाने वाले के नाम से मशहूर हुए। हज़रत मुजाहिद रहमुल्लाह से रवायत है, उन्होंने बयान किया कि जब हज़रत यसा अलैहिस्सलाम बूढ़े हो गए तो आपने फरमाया, कितना अच्छा हो कि मैं अपना एक नायब मुकर्रर करूं जो मेरी ज़िंदगी में इन पर हुकूमत करे, ताकि मैं देख लूं कि वो कैसे काम करता है। अगर मुनासिब मालूम हो तो उसे अपनी वफ़ात के बाद के लिए अपना नायब मुकर्रर कर दूं। आपने लोगों को जमा करके फरमाया, जो शख्स मेरी तरफ से आयद करदा 3 जिम्मेदारियां कबूल करेगा, मैं उसे अपना खलीफा मुकर्रर करूँगा। वो काम ये हैं कि दिन को रोज़ा रखे, रात को क़याम करे और गुस्सा ना करे। एक आदमी जो देखने में बिल्कुल मामूली सा लगता था उठा और बोला, मैं जिम्मेदारियां कबूल करता हूँ। फरमाया, तू दिन को रोज़ा रखेगा, रात को क़याम किया करेगा और गुस्से में नहीं आएगा। उसने कहा, जी हाँ। उस दिन आपने उसे वापस कर दिया और अपना खलीफा नामजद नहीं किया। दूसरे दिन आपने फिर यही ऐलान फरमाया, सब लोग खामोश रहे। उसी आदमी ने उठकर कहा, मैं। आपने उसे अपना खलीफा मुकर्रर कर दिया। इब्लीस शैतानों से कहता था, इस शख्स को काबू करो, लेकिन सब शैतान उसे गुमराह करने में
اور اس سے وعدہ کے برعکس کوئی کام کرانے میں ناکام ہو گئے۔ ابلیس نے کہا مجھے اس یعنی ذوالکفل سے نبٹنے دو۔ وہ ایک انتہائی بوڑھا فقیر بن کر آپ کے پاس اس وقت آیا جب آپ دوپہر کے وقت آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے تھے۔ آپ دن رات میں صرف ایک بار اس وقت سویا کرتے تھے۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ آپ نے فرمایا کون ہے؟ اس نے کہا ایک مظلوم ضعیف بوڑھا ہوں۔ آپ نے اٹھ کر دروازہ کھول دیا اور وہ اپنی کہانی سنانے لگا۔ اس نے کہا میرا اپنی قوم کے لوگوں سے جھگڑا چل رہا ہے، انہوں نے مجھ پر ظلم کیا ہے اور یہ کیا اور یہ کیا اور یہ کیا اور یہ کیا۔ وہ بات کو طول دیتا چلا گیا حتیٰ کہ کیلولے کا وقت گزر گیا اور عدالت جانے کا وقت ہو گیا۔ آپ نے بوڑھے سے فرمایا جب میں عدالت میں بیٹھوں گا تو تجھے تیرا حق دلوا دوں گا۔ آپ عدالت میں آ کر اپنے مقام پر بیٹھ گئے۔ آپ نے ادھر ادھر دیکھا مگر بوڑھا کہیں نظر نہ آیا۔ اگلے دن بھی آپ لوگوں کے مقدمات سنتے اور فیصلے کرتے رہے اور اس بوڑھے کا انتظار کرتے رہے لیکن وہ نظر نہ آیا۔ جب آپ واپس آ کر بستر پر کیلولے کے لیے لیٹے تو وہ آ کر دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ آپ نے فرمایا کون ہے؟ اس نے کہا وہی مظلوم ضعیف بوڑھا ہوں۔ آپ نے دروازہ کھولا اور کہا میں نے تجھے کہا نہیں تھا کہ جب میں عدالت میں بیٹھوں گا تو میرے پاس آنا؟ اس نے کہا وہ بڑے خبیث لوگ ہیں، انہیں جب پتہ چلا کہ آپ عدالت میں تشریف لے گئے ہیں تو مجھے کہنے لگے ہم تجھے تیرا حق دے دیں گے۔ جب آپ نے عدالت برخاست کی وہ مکر گئے۔ آپ نے فرمایا اب چلا جا، جب میں عدالت میں جاؤں گا تب آ جانا۔ اس طرح آپ اس دن بھی کیلولہ نہ کر سکے۔ آپ عدالت میں گئے اور اس کا انتظار کرتے رہے لیکن وہ نظر نہ آیا۔ آپ کے لیے نیند پر قابو پانا مشکل ہو گیا تو آپ نے گھر والوں سے کہا مجھے سخت نیند آ رہی ہے، تم کسی کو دروازے کے قریب نہ آنے دینا، میں ذرا سو لوں۔ دوستو اس وقت وہ بوڑھا پھر آ گیا۔ دروازے پر موجود آدمی نے کہا پیچھے رہو پیچھے رہو۔ اس نے کہا میں کل بھی ان کی خدمت میں حاضر ہوا تھا اور اپنا مسئلہ پیش کیا تھا۔ آدمی نے کہا ہرگز نہیں، قسم ہے اللہ کی، آپ کا حکم ہے کہ ہم کسی کو قریب نہ آنے دیں۔ جب اس نے دیکھا کہ اس طرح آپ تک پہنچنا مشکل ہے تو ادھر ادھر دیکھا۔ اسے کمرے میں ایک روشن دان نظر آیا۔ وہ اوپر چڑھ کر اس میں سے کمرے میں داخل ہو گیا اور اندر سے دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ آپ کی آنکھ کھل گئی تو دربان کو آواز دی اے فلاں، کیا میں نے تجھے حکم نہیں دیا تھا کہ اسے کچھ عرصہ کے لیے روک لینا؟ اس نے کہا یہ شخص میری طرف سے نہیں آیا، آپ ہی دیکھیں کہ کدھر سے آیا ہے۔ آپ نے اٹھ کر دروازہ دیکھا تو وہ اندر کی طرف سے اسی طرح بند تھا جس طرح آپ نے بند کیا تھا۔ اس کے باوجود بوڑھا کمرے میں موجود تھا۔ تب آپ نے پہچان لیا اور فرمایا کیا تو اللہ کا دشمن شیطان ہے؟ اس نے کہا ہاں، آپ نے میری ہر کوشش ناکام بنا دی تھی، اس لیے میں نے آپ کو غصہ میں لانے کے لیے یہ سب کچھ کیا۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کا نام ذوالکفل رکھا کیونکہ آپ نے ایک ذمہ داری اٹھائی اور اسے نبھا کر دکھایا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے منبر پہ کھڑے ہو کر یہ ارشاد فرمایا ذوالکفل نبی نہیں تھے لیکن ایک نیک آدمی تھے جو روزانہ 100 نمازیں پڑھا کرتے تھے۔ ذوالکفل نے اس یعنی یسع سے وعدہ کیا کہ اس کی وفات کے بعد وہ یہ سلسلہ جاری رکھیں گے، چنانچہ آپ روزانہ 100 نمازیں پڑھا کرتے تھے، اسی لیے آپ کا نام ذوالکفل یعنی ذمہ داری اٹھانے اور نبھانے والے مشہور ہو گیا۔ دوستو حضرت ذوالکفل علیہ السلام کا اتنا ہی ذکر ملتا ہے، تو ہم انشاءاللہ تعالی قصص الانبیاء کا یہ سلسلہ جاری رکھتے ہوئے اگلی نشست میں ہم ذکر کریں گے عمومی تباہی سے دوچار ہونے والی اقوام کا، جیسے قوم عاد ہے، قوم سمود ہے اور قوم لوط ہے، اور یہ جو قومیں جن پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تھا ان قوموں کا ذکر کریں گے تاکہ
ہمیں عبرت حاصل ہو سکے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم اگلی نشست میں اصحاب الرس، یہ بھی ایک قوم ہے، اس کا ذکر کریں گے۔ تو ہم انشاءاللہ تعالی اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے اگلی نشست میں اصحاب الرس سے متعلق جانیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔